अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू नहमदुहु व नुसल्ली अला रसूलिहिल करीम अम्मा बाद फ़अऊज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम व अम्मा बिनिअमति रब्बिका फ़हद्दिस सदक़ल्लाहु मौलाना अज़ीम। हज़रात, आज एक और नए मौजू के साथ हम आपके सामने मौजूद हैं। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का लाख लाख शुक्र एहसान है कि उसने हमें अशरफुल मखलूक़ात बनाया। तमाम मखलूक़ात में उसने हमें इंसान बनाया। ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की एक बहुत बड़ी नेमत हमारे ऊपर है, बहुत बड़ा एहसान हमारे ऊपर है। और फिर उसके बाद अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमारे ऊपर यह एहसान फरमाया कि उसने इंसान बनाने के बाद हमें मुसलमान बनाया है। ये इसके ऊपर एक और एहसान है। और फिर उसके बाद नबी करीम सल्लल्लाहु तआला अलैहि वसल्लम की उम्मत में पैदा फरमाया। यह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त का एक और एहसान हमारे ऊपर है। हज़रात, अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमत हमारे आगे पीछे, दाएं बाएं, ऊपर नीचे, हर जगह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमत है। और ये जिस्म भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की एक बहुत बड़ी नेमत हमारे पास है। व इन तउद्दू निअमतल्लाहि ला तुहसूहा, अगर तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार करना चाहो, गिनना चाहो, तो तुम अल्लाह की नेमतों को शुमार नहीं कर सकते, गिन नहीं सकते। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की नेमतें इतनी हैं। एक जगह अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने इरशाद फरमाया, फ़बिअय्यि आलाइ रब्बिकुमा तुकज़्ज़िबान, तुम अपने रब की कौन कौन सी नेमतों को झुटलाओगे। हज़रात, ये जिस्म जो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने हमें दिया है, ये अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की एक बहुत बड़ी नेमत हमारे पास है। ये पकड़ने के लिए दो हाथ दिए, चलने के लिए दो पाँव दिए, देखने के लिए दो आँखें दी, सुनने के लिए दो कान दिए। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की ये अजीम नेमतें हमारे पास है। जिसके पास आँखें नहीं, उसको मालूम है कि इन आँखों की कीमत क्या है। जिसके पास दो कान नहीं, उसे मालूम है कि इन कानों का मोल क्या है। जिसके पास दो हाथ नहीं, उसे पता कि इन हाथों की नेमत क्या है। जिसके पास चलने के लिए दो पाँव नहीं, उसे मालूम है कि इन पाँवों की नेमत क्या है, इन पाँवों की कदर क्या है। अगर अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिर्फ एक नेमत के बदले में बंदा रात दिन अगर सजदे में पड़ा रहे और अपनी पेशानी को खाक में मिला दे और रात दिन अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की बड़ाई बयान करने लगे, उसकी तस्बीह बयान करने लगे सिर्फ एक नेमत के बदले में, तो हज़रात वो अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की सिर्फ एक नेमत का बदला नहीं चुका सकता है। अगर रात दिन भी सजदे में पड़ा रहे तब भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त की एक नेमत का वो एहसान नहीं अदा कर सकता है। अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने जितनी नेमतें हमें दी है, ये ज़मीन किसके लिए? हमारे लिए। ये आसमान किसके लिए? हमारे लिए। ज़मीन में जितने खजाने हैं, जितनी नेमतें हैं, जितनी दौलतें हैं, किसके लिए है? ये हमारे लिए है। ये रात का आना हमारे लिए, ये दिन का आना हमारे लिए, ये सूरज का निकलना हमारे लिए, ये चाँद का तुलू होना हमारे लिए, ये सितारों का तुलू होना ये हमारे लिए। ये खाने की तरह तरह की चीज़ें ये किसके लिए है? ये हमारे लिए हैं। ये सब्जियाँ ये हमारे लिए है। ये फ्रूट्स ये फल किसके लिए हैं? ये हमारे लिए है। ये जानवर हमारे लिए, ये परिंदे हमारे लिए, ये दरिंदे हमारे लिए, यानी सब कुछ जो भी कुछ इस ज़मीन पर है वो सब हमारे लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनाया है। हज़रात, हम अगर गौर करें, जानवरों का जो खाना है, आमतौर से जानवरों का खाना वो घास फूस है। इसके अलावा जितनी भी सब्जियां हैं, जितने भी फल हैं, तरह तरह की रंग बिरंगी सब्जियां, रंग बिरंगी फल, ये किसके लिए अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बनाए हैं? ये सिर्फ हमारे लिए ही तो बनाए हैं। इसके अलावा हज़रात हम देखें, ये बेहतरीन बेहतरीन मनाजिर जो हम देखते हैं, खूबसूरत खूबसूरत जो मंजर हम देखते हैं, जानवरों को अगर खूबसूरत मंजर दिखाया जाए, खूबसूरत मनाजिर अगर जानवरों को दिखाए जाए, तो कभी भी जानवर खूबसूरत मंजर को देख करके मुतासिर नहीं होता। ये आंखें अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने दी और फिर खूबसूरत मनाजिर भी अल्लाह रब्बुल इज़्ज़त ने बना दिए। ये किसके लिए बनाए हैं? ये हमारे लिए बनाए हैं। हज़रात, इसके अलावा देखिए कि अगर जानवर के सामने कोई बेहतरीन नात लगा दी जाए, कोई बेहतरीन नगमा अगर जानवर के सामने गाया जाए, तो जानवर कभी भी बेहतरीन नात सुन करके, बेहतरीन नगमा सुन करके, बेहतरीन कलिमात, बेहतरीन अल्फाज सुन करके जानवर कभी भी मुतासिर नहीं होता। अल्लाह ने ये कान भी दिए और बेहतरीन बातें इन कानों तक पहुंचती है, फिर हम लुत्फ अंदोज होते हैं। नाते सुन करके हम लुत्फ अंदोज होते हैं, अच्छा नगमा सुन करके हम लुत्फ अंदोज होते हैं, फ़ायदा उठाते हैं। जानवर इससे फ़ायदा नहीं उठाते, हम फ़ायदा उठाते हैं। ये लुत्फ अंदोज होने की जो नेमत है,
یہ اللہ رب العزت نے کس کے لیے بنائی ہے؟ یہ ہمارے لیے بنائی ہے حضرات۔ اس کے بعد میں آپ دیکھیے اللہ رب العزت قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے وَسَخَّرَ لَكُم مَّا فِي السَّمَاوَاتِ وَمَا فِي الْأَرْضِ جَمِيعًا مِّنْهُ، کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے جو کچھ زمین میں ہے وہ سب تمہارے کام میں لگا دیے گئے ہیں۔ یہ سب کچھ جو زمین میں ہے یہ بھی ہمارے کام میں لگے ہوئے ہیں، آسمان میں جو بھی کچھ ہے وہ بھی ہمارے کام میں لگے ہوئے ہیں۔ اس کے بعد آپ دیکھیے اللہ رب العزت قرآن میں کیا ارشاد فرماتا ہے أَلَمْ تَرَ أَنَّ اللَّهَ يُسَبِّحُ لَهُ مَا فِي السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ وَالطَّيْرُ صَافَّاتٍ كُلٌّ قَدْ عَلِمَ صَلَاتَهُ وَتَسْبِيحَهُ۔ اللہ رب العزت ارشاد فرماتا ہے کہ کیا دیکھتے نہیں، کیا تم نے نہیں دیکھا کہ جو کچھ آسمانوں میں ہے جو کچھ زمین میں ہے وہ سب کے سب اللہ رب العزت کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں، اور ہر ایک اللہ کی نماز کو بھی جانتا ہے، اللہ کی تسبیح کو بھی جانتا ہے۔ اور آگے اللہ رب العزت اور ارشاد فرماتا ہے تسبح له السماوات السبع والارض وما فيهن، کہ ساتوں آسمان اور زمین اللہ رب العزت کی تسبیح بیان کرتے ہیں۔ وَإِن مِّن شَيْءٍ إِلَّا يُسَبِّحُ بِحَمْدِهِ وَلَٰكِن لَّا تَفْقَهُونَ تَسْبِيحَهُمْ۔ اللہ نے ارشاد فرمایا ان میں سے کوئی بھی ایسا نہیں جو اللہ کی حمد کے ساتھ، اللہ کی تعریف کے ساتھ اس کی تسبیح نہ بیان کرتے ہو، لیکن تم اس کو سمجھتے نہیں۔ حضرات اس میں غور کرنے والی بات یہ ہے کہ زمین میں جتنے بھی انسان کے علاوہ جاندار ہے اور جتنے بھی بے جان ہیں، اور آسمانوں میں جتنے بھی اللہ رب العزت کی مخلوقات ہے، جو بھی کچھ اللہ رب العزت نے آسمان میں بنایا ہے وہ سب کے سب تو اللہ رب العزت کی تسبیح بیان کرتے ہیں، اللہ کی پاکی بیان کرتے ہیں۔ لیکن حضرات دیکھیے یہ سب کچھ انسان کے لیے بنایا گیا، چاہے جاندار ہو یا بے جان ہو، وہ سب کے سب تو اللہ کی تسبیح بیان کر رہے ہیں، اللہ کی پاکی بیان کر رہے ہیں۔ لیکن ایک انسان جو اشرف المخلوقات ہے، جس کے لیے سب کچھ بنایا گیا، وہ اگر اللہ رب العزت کو بھول جائے، وہ اللہ کی تسبیح بیان نہ کرے، وہ اللہ کے لیے نماز نہ پڑھے، وہ اللہ کی بڑائی بیان نہ کرے، تو حضرات یہ کتنے تعجب کی بات ہوگی، یہ کتنے سوچنے والی بات ہے، غور و فکر کرنے والی بات ہے کہ سب چیز تو کہ جن چیزوں کو اللہ رب العزت نے انسان کے لیے بنایا ہے وہ تو اللہ کو یاد کرے، اور انسان اللہ رب العزت کو بھول جائے، تو حضرات یہ بڑے ہی سوچنے والی بات ہے۔ اللہ نے قرآن پاک میں ارشاد فرمایا یا ایھا الانسان ما غرک بربک الکریم، اے انسان تجھے تیرے کریم رب سے کس چیز نے دھوکے میں ڈال رکھا ہے؟ الذی خلقک فسواک فعدلک، وہ اللہ کہ جس نے تجھے پیدا کیا، تجھے ٹھیک ٹھیک بنایا اور تجھے ہموار بنایا۔ الذی خلقک فسواک فعدلک فی ای صورت ما شاء رکبک، اللہ رب العزت نے ہمیں بنایا ہے، اس طرح سے ہماری بناوٹ بنائی ہے، اس طرح سے ہمیں ہموار کیا ہے۔ ایسا نہیں کہ ایک ہاتھ خوب بڑا ہو، ایک ہاتھ خوب چھوٹا ہو، ایک پاؤں خوب بڑا ہو، ایک پاؤں خوب چھوٹا ہو، ایک آنکھ خوب بڑی ہو، ایک آنکھ خوب چھوٹی ہو، ایسا اللہ رب العزت نے نہیں بنایا، بلکہ دونوں ہاتھ بنائے، دونوں ہاتھ برابر بنائے ہیں، دونوں پاؤں بنائے، دونوں پاؤں برابر بنائے ہیں، دونوں آنکھیں بنائی، دونوں آنکھیں برابر بنائی ہے۔ بڑی ہی ٹھیک انداز میں، ہموار انداز میں، مناسب انداز میں اللہ رب العزت نے ہمیں بنایا ہے۔ وہی اللہ قرآن پاک میں ارشاد فرماتا ہے یا ایھا الذین آمنوا اتقوا اللہ ولتنظر نفس ما قدمت لغد، اے ایمان والو اللہ سے ڈرو اور ہر نفس دیکھے کہ اس نے کل کے لیے کیا آگے بھیجا ہے۔ واتقوا اللہ ان اللہ خبیر بما تعملون، اللہ سے ڈرو بے شک اللہ رب العزت کو خبر ہے ان تمام کاموں کی جو تمام کام تم کرتے ہو۔ حضرات ان جو نعمتیں اللہ رب العزت نے ہمیں دی ہے، جو اللہ رب العزت نے ہمارے اوپر احسانات کیے ہیں، ان احسانات کو ہمیں کبھی نہیں بھولنا چاہیے، ان نعمتوں کو ہمیں ہمیشہ یاد رکھنا چاہیے، ان نعمتوں کا ہمیں دل سے بھی احساس کرنا چاہیے، زبان سے بھی اس کی تعریف کرنی چاہیے، اور حضرات پھر اپنے ان اعضاء کے ذریعے سے اس کی نماز ادا کر کے اس کی پاکی والے کام کر کے تمام کام اللہ رب العزت نے جو ہمیں کرنے کے لیے دیے ہیں وہ تمام کام کر کے اس جسم کے ذریعے سے بھی اللہ رب العزت کی ان نعمتوں کا ہمیں احساس کرنا چاہیے، ان نعمتوں کا شکریہ ادا کرنا چاہیے۔ آج کے لیے صرف ہمارا یہی پیغام تھا، آگے بھی انشاءاللہ تعالی اللہ کی نعمتوں پر جو اللہ رب العزت نے نعمتیں ہمیں دی ہے ان پر قرآن پاک کی آیات کی روشنی میں ہم انشاءاللہ تعالی گفتگو کریں گے۔ اللہ رب العزت کی بارگاہ میں دعا ہے ہمارے کہنے میں، آپ کے سننے میں جتنی بھی غلطیاں ہو گئی ہوں، پاک پروردگار عالم ہمارے کہنے سننے کی تمام غلطیوں کو معاف فرمائے۔ وآخر دعوانا ان الحمدللہ رب العالمین۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔